کنیم. زمین از نیلا وگر، زمین از گاو قرار، اندو آسمان از آسمان، تنوشو کنن کسید کر کنید کسید کر کنید و آگا چه این زمین ورن دورای آی آسمان تنوشو بار ورن کسید کر کنید آر چه زین آسمان اور کن کسید کنید آر چون زمین دورای آسمان کسید کر کنید اور کن یوری چالو آج کی آمو چھنے جاران جاران چھنے آم آئیشہ دبل آسمان دیگو کھڑا زمین ور بگر بلند آسمان دبل نمو چھا بلندی جمل کیا چھو جمل چھا پیشنی زمین میں نمو چھو سامزائی نمو چھو آب نمو چھو ہوا مگر آسمان کھڑا زمین آب آشی رود آشی دور تراون سائب دور کھڑا ہے تراون سائب شیل اشلاق تراون سائب اے زمین جی میں کیا ہے مجھ میں ساری چیزیں موجود ہیں اگر یہ میں نبیوں نے تشریف کوئی چیز بنائی چلو برابر آسمان میں نہ مجھے زمین میں نہ مجھے زمین میں نہ مجھے آسمان میں نہ مجھے مگر اے یہ زمین تو آسمان تجھ میں کیا ہے مجھ میں ساری چیزیں موجود ہیں یہ وہ نمک نہیں ہے جو مجھ میں ہے آسمان نے بولا زمین وہ کیا وہ کون سی نمک ہے بولا وہی محمد رسول اللہ سبحان اللہ مولی نبی دیوالا سبحان اللہ
قدر محبوب انسان اور یاد کرو جیتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں موسیٰ بھی آیا کلمہ بھی آیا کائنات میں. جلدی کرو نماز پڑھیے. نبی کریم ہوشیار کر
Mother, give me the water now.
Parinda amor, parinda style. Araba, ochi yaran tu bana, ayda ni boy tu bana, ayda wa tasmanda sal bana, khalwa tasmanda sal bana. Kalima, iska jawab tu bol paga. Hari ne kubi a Muhammad Rasulullah, ayda ni khuda ya. Sain amal jasya. Sign up with him, please. Well, now you have a that you say, you put it in the eye of it. Oh, that you can never. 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 And now you have a I've got to sign in the heart and the heart. I can be in the back is not as good. But you get into that, or you know, but you get into the world. Kariba, Kahana, you must get me a snowball. Kahana, you must get me a snowball. Kahana, you must get me a snowball. Play a heart, you look behind. Play a heart, and you saw the team of behind. Play a heart, and you must get in the bean. رسول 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 نیان لبا مجھے پڑا تس کامی جو درس مناسو انہیری گھر انہیری رات مولا آدم انسا عائشت نبی صاحب دیدان نسی ہو جائے مولا آج رسول ایمان جو ضرور تو ضرور جب ہم طبع میں پہنچوں گے تو نبی اپنا جواب دکھائے گا ایمان یہ اجتماع کو بس کبھی مبارک اسمان اجتاز گریزی اجتاز گریزی نبی صاحب دیدار نصیب اس اجتاز گریزی نبی صاحب دیدار نصیب اس کون شہر مکہ میری صبح صبح آئے